आयत नंबर क्या है जहां से पढ़ना है आज हमने? 44। ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जितने अंबिया भेजे हैं वो मर्द थे या उनमें कोई फीमेल भी थी? सारे मर्द थे। क्या दलील है इसकी? जी, आयत नंबर 43 ये दलील है। वमा अरसलना मिन क़ब्लिका इल्ला रिजालन, हमने जितने भी रसूल भेजे वो सारे के सारे मर्द थे। सवाल ये होता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फस्अलू अहल ज़िक्र कहा है, अहले ज़िक्र से कौन मुराद है? पिछली आयत 43, इसमें अहले ज़िक्र से कौन मुराद है? हमें कहा जा रहा है अहले किताब से पूछो। अगर अहल ज़िक्र से मुराद अहले किताब है तो हमें क्यों कहा जा रहा है तुम नहीं जानते तो अहले ज़िक्र से पूछ लो? ये बड़े अकीदे की बात है। दूसरी किताबें अहले ज़िक्र, तो हम अहले कुरान को क्यों कहा जा रहा है अहले किताब से पूछो? मर्तबा हमारा ज्यादा है या उनका? हमारा है, तो फिर हमें कहा जा रहा है उनसे पूछो। उनके पास किताब का इल्म था, आपके पास नहीं है। आपके पास तो किताब मौजूद है। उनके पास साबका अंबिया की तारीख मौजूद है, वो साबका अंबिया की तारीख से वाकिफ थे, क्योंकि बनी इसराइल में बहुत सारे नबी आ चुके हैं। बनी इसराइल में कई अंबिया आ चुके हैं और वो उन अंबिया की तारीख से वाकिफ थे। तो हम पूछना यह है कि बनी इसराइल में या जितने भी अंबिया को तुम जानते हो वो मर्द थे या नहीं, ये पूछना है और कुछ नहीं पूछना। क्योंकि आयत का सियाक ये बता रहा है हमने जितने भी रसूल भेजे हैं वो मर्द थे। तुम अहले किताब से पूछ लो कि वो मर्द थे या नहीं। जाहिर है वो क्या कहेंगे, इंसान थे वो। जब वो इंसान थे तो मोहम्मद सल्लम कौन है? ये भी इंसान है, ये भी रसूल है। फिर रसूल की रिसालत का इनकार बशरियत की वजह से क्यों किया जा रहा है? सब मुशरिकीन मक्का का ताल्लुक किससे था? अहले किताब के साथ। उनके रवाबित अहले किताब के साथ थे। जब रवाबित अहले किताब के साथ थे तो मुशरिकीन मक्का किसका इनकार करते थे? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का। नुक्ता क्या था उनका?
क्या नुक्ता था कि ये रसूल कैसे नबी बन गया, और रसूल भी कौन, हम में से एक आम इंसान जो यतीम था, जो गरीब था। अगर अल्लाह ने किसी को रसूल बनाना था तो इन बस्तियों में से किसी अजीम शख्स का इंतखाब फरमाता। अल्लाह ने फरिश्ते को रसूल क्यों नहीं बनाया? ये था। तो अल्लाह ने इनसे कहा कि तुम अहले किताब को जानते हो, अगर तुम्हें नहीं पता तो अहले किताब से पूछ लो कि जितने अंबिया आए थे वो इंसान थे या नहीं। अगर वो मानते हैं कि वो इंसान थे तो उनकी बात को मान लो कि रसूल इंसान था, बशर था, तो फिर रसूल मोहम्मद सल्लम भी इंसान है और बशर है, ये बात तुम्हारे लिए किफायत कर जाएगी। फिर रसूल का इस वजह से क्यों इनकार कर रहे हो कि ये बशर हैं? बिल बय्यिनाति वज़्ज़ुबुरी, निशानियों के साथ, वज़्ज़ुबुरी और किताबों के साथ। निशानियों के साथ और किताबों के साथ। व अंज़लना इलैका ज़िक्रा, और हमने नाजिल किया आपकी तरफ जिक्र। इसका ताल्लुक पिछली आयत के साथ भी है, ठीक है। बिल बय्यिनाति वज़्ज़ुबुर, यानी अगर तुम्हें इल्म नहीं है बय्यिनात का, ज़ुबुर का, अगर तुम्हें मालूमात नहीं है इन चीजों की, तो तुम अहले किताब से पूछ लो। ये साबका अंबिया के पास ये निशानियां भी आई, किताबें भी आई, और उन किताबों में, उन निशानियों में अहले किताब को मार्फत हासिल है। तो फिर अंबिया के बारे में अगर कुछ जानना है तो इन अहले किताब से पूछ सकते हो। जबकि मोहम्मद सल्लम की बात है तो हमने तो इनको जिक्र दिया है। जिक्र, कुरान के बहुत सारे सिफाती नाम हैं। मसलन आप कुरान के सिफाती नाम कोई चंद एक जिक्र करें, जैसे यहां पर आ गया जिक्र, इसके अलावा कोई और कुरान के सिफाती नाम बताएं जी। फुरकान, बिल्कुल ठीक है, फुरकान। और नूर, बिल्कुल ठीक है। अल मुबीन, ठीक है। उम्मुल किताब, अल करीम, बस ठीक है, काफी होगी। आप सारे सूरतुल फातिहा के नाम जिक्र कर रहे हैं। तो कुरान को जिक्र क्यों कहा गया? जिक्र का माना क्या है? जिक्र किसको कहते हैं? नसीहत को, ठीक है। जिक्र, नसीहत, याद दहानी। नसीहत, याद दहानी। कुरान से बढ़कर कोई याद दहानी नहीं, कुरान से बढ़कर कोई नसीहत नहीं है। अल्लाह के रसूल के भी जो नसाहे हैं वो भी इस कुरान की रोशनी में है। तो इस कुरान में वो सारे वादों का तस्करा जो हमने अल्लाह से किए हुए हैं। सबसे बड़ा वादा हमने अल्लाह से कौन सा किया है जी? मैंने भी किया और आपने भी किया। कौन सा वादा है वो? इबादत का। अलस्तु बिरब्बिकुम, अल्लाह ने हमसे वादा लिया था ना हमारी रूहों से, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं? कालू बला, हम में से हर एक ने कहा था क्यों नहीं। यानी अकीदा तौहीद का आहद ले रखा है अल्लाह ने। उसकी याद दहानी की सबसे बड़ी अगर कोई किताब है तो वो कौन सी है? अगर आपसे ये सवाल हो अकीदा तौहीद की सबसे बेहतरीन किसी किताब का नाम बताएं, तो क्या बताएंगे आप? कुरान। शुरू से लेकर आखिर तक कुरान है। इब्तदा सूरत अल-फातिहा से जो तौहीद पर मुश्तमिल है, इंतहा सूरत नास पर जो तौहीद पर मुश्तमिल है। तौहीद की तीनों किस्में मौजूद हैं। तो इससे बढ़कर तौहीद कौन सी हो सकती है? तौहीद की किताब। तो तौहीद का वादा हमने किया था, उस वादे की तस्कीर ये कुरान है, इसलिए इसको जिक्र कहा जाता है। इसके अलावा भी हमने जिंदगी में रोजमर्रा में शब और रोज में क्या करना है, कैसी जिंदगी गुजारनी है,
اگر آپ نے یہ جاننا ہے تو قرآن اٹھا کے پڑھ لیں، قرآن آپ کو نصیحت کر رہا ہے آپ نے کیسے زندگی گزارنی. آپ کو وہ وعدہ کیوں یاد نہیں ہے؟ تو قرآن نے یاد کرا دیا نا. قرآن اسی لیے تو اترا ہے کہ آپ کو یاد دلا دے. اللہ کے رسول تو اس لیے بھیجے گئے تھے تاکہ وہ وعدہ یاد دلا دے. قرآن کو اللہ نے انسان کی ایک صفت ذکر کی ہے. وہ صفت کیا ہے؟ انسان بھول جاتا ہے، نسیان سے ہے نا یہ انسان. تو اللہ نے یاد دلانے کے لیے انبیاء اور کتابوں کا سلسلہ شروع کیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جانشین علماء کو بنا دیا. قوم کو جگا کر رکھو، لیکن سبھی سو رہے ہیں. تو ہم نے آپ کی طرف ذکر کو اتارا ہے لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ، تاکہ آپ لوگوں کے سامنے اسے کھول کر بیان کر دیں. تبیین، تبیین کسے کہتے ہیں؟ کسے کہتے ہیں تبیین؟ کسی بھی چیز کی توضیح کو، کسی بھی چیز کی تشریح کو تبیین کہتے ہیں. تو ہم نے ذکر آپ کی طرف اتارا ہے. یہ ذکر اجمالی بیان پر مشتمل ہے. اس میں توحید تو تفصیل ہے، احکام اجمالاً ہے. سمجھ رہے ہیں بات؟ قرآن میں جو توحید ہے وہ تفصیلاً ہے، جو احکام ہے وہ اجمالاً ہے. اچھا، آپ کو کیوں یاد نہیں ہے کہ ہم اپنے ماں باپ کے یہاں پیدا ہوئے ہیں، کسی کے بتانے پر ہم یقین کرتے ہیں؟ آپ کو کیوں بھول گئے؟ آپ اپنے ماں باپ سے اتنی بے وفائی ہے. جی، اجمال کہتے ہیں اختصار کو. صرف یہ بتایا گیا نماز پڑھو، کیسے پڑھنی ہے، کتنی رکعت ہے، وہ ساری تفصیل حدیث میں. زکوٰۃ کا کہا گیا ہے، زکوٰۃ کا کہا گیا ہے، زکوٰۃ کی تفصیل حدیث میں. حج کا کہا گیا، حج کی تفصیل حدیث میں. روزوں کے دیگر احکامات حدیث میں. تو ہم نے آپ کی طرف ذکر کو اتارا ہے تاکہ آپ تشریح کر دیں، آپ توضیح کر دیں لوگوں کے لیے ما نزل الیہم، جو ان کی طرف اترا ہے، جو چیز ان کی طرف اتاری گئی ہے تشریح آپ کریں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی تشریح کی ہے یا نہیں کی؟ یہ ذمہ داری اللہ نے لگائی ہے. پہلے یہ بات بتائیں کہ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تبیین کی ذمہ داری پوری کی یا نہیں کی؟ تو پھر جس طرح قرآن کی حفاظت اللہ نے کی، کیا اس کی تبیین کی حفاظت نہیں؟ قرآن کی تبیین کے بغیر قرآن بے معنی ہے. تو اگر صرف قرآن کی حفاظت ہے، اس کی تبیین کی حفاظت نہیں ہے، تو یہ قرآن نامکمل ہے. اگر ہم یہ کہتے ہیں حدیث کی حفاظت نہیں ہے، قرآن کی حفاظت ہے، تو یہ مطلب آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے قرآن کا متن تو محفوظ ہے، اس کی شرح محفوظ نہیں ہے. تو اللہ کے رسول کے فرامین جو قرآن کی عملی تصویر ہے، عملی شرح ہے، قولی اور فعلی شرح، یہ محفوظ ہے اہل علم کے سینوں میں بھی اور کتابوں کی صورت میں بھی. کچھ لوگ کہتے ہیں ہم قرآن کو مانتے، حدیث کو نہیں مانتے. بھئی قرآن کو ماننے کے لیے پہلے حدیث ماننا ضروری ہے. سمجھ رہے؟ قرآن کے تسلیم کرنے سے پہلے کس چیز کی ضرورت ہے؟ حدیث کو تسلیم کرنا. کیوں؟ خود قرآن میں موجود ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم نے قرآن کو کہاں اتارا ہے؟ کہاں اتارا ہے قرآن کو؟ علی قلبک، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے دل پر اتارا ہے. اس دل کو کس نے ادا، اس دل پر اترے ہوئے قرآن کو کس نے ادا کیا ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک نے. جب تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر، آپ کی نبوت پر، آپ کی بات پر یقین نہیں ہوگا، قرآن آپ تسلیم نہیں کر سکتے. پھر یہ جو قرآن ہمارے پاس جس شکل میں موجود ہے، کیا اس شکل میں اترا ہے؟ اس شکل میں نہیں اترا. تو پھر اس کو کس نے ترتیب دیا ہے؟
جس نے ترتیب دیا اس کی بات کو تو آپ مانتے ہی نہیں ہیں، آپ کہتے ہیں حدیث پر ہم یقین نہیں ہے. تو حدیث کے بغیر یہ طریقہ کار اور یہ قرآن کی ترتیب، قرآن کا کس زاویے سے اترنا، قرآن کا اس کتابی شکل میں آنا، یہ سارا کا سارا بنا حدیث کے آپ تسلیم ہی نہیں کر سکتے. پھر قرآن کے ایسے ایسے آیات کے اندر مسائل ہیں بنا حدیث کے اس پر عمل ہی نہیں ہو سکتا. اس وجہ سے سب سے پرلے درجے کا احمق انسان وہ ہے جو حدیث کا انکار کرنے کے بعد صلاۃ کو نظام حکومت کے ساتھ تعبیر کرتا ہے کہ صلاۃ کا معنی یہ وہ پریکٹس نہیں ہے جو ہم کر رہے ہیں، بلکہ اس کا معنی ہے نظام. اب وہ اپنے مرضی سے اس کا تشریح کرتا ہے نظام. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اقیم الصلاۃ طرفی النہار، دن کے دونوں اطراف میں ہم نماز کو قائم کریں. تو پھر اگر نماز صلاۃ کا معنی ہے نظام تو دن کے دونوں اطراف میں نظام کو قائم کریں. وزلفا من اللیل، اور رات کے ایک حصے میں نظام کو قائم کریں. حماقت ہے یہ، حماقت. دین اسلام کے احکامات کا انکار ہے، یہ ارتداد ہے. ایسا انسان ریاست کے حاکم کی یہ ذمہ داری بنتی ہے جو اس طرح کے نظریات کا حامل ہو اسے قتل کر دے، کیونکہ یہ مرتد ہے، اس نے حدیث کا انکار کیا. اور ہمارے ہاں یہ معروف اور مشہور فرق موجود ہیں. میں نے آپ کے سامنے کچھ فرقوں کا ذکر کیا تھا، یہ فرقے پیدا ہی اسلام دشمنی کے لیے ہوئے ہیں. 5 فرقوں کا ذکر کیا تھا میں نے، آپ کو یاد ہے تو بتائیں. ہمیں تو کل کی بات یاد نہیں رہتی. جی بتائیں. روافض، ٹھیک ہے، خوارج، قادیانیت اور صوفیت، منکرین حدیث. حدیث کا انکار کر دیں گے دین ختم ہو گیا. ٹھیک ہے، یہ 5 فرقے، یہ غلط فہمی میں مبتلا نہیں ہے، یہ اسلام دشمن ہے. ہاں اس کے علاوہ جو فرقے ہیں نا، اس کے یہ ہم اس کی بات نہیں کر رہے جو ماضی میں تھے، معتزلہ، جہمیہ، قدریہ وغیرہ وغیرہ، یہ تو مطلب عقائد کے اعتبار سے ہی کافر. یہ اسلام کا نام لے کر یہ کام کر رہے ہیں. یہ جو 5 فرقے میں نے سامنے رکھے آپ کے، اس کے علاوہ جو فرق ہیں، اس کے علاوہ جو فرقے ہیں وہ غلط فہمیوں کا شکار ہیں، لیکن وہ اسلام دشمن نہیں ہے. غلط فہمی کا شکار ہے، اسلام دشمن نہیں ہے. ان 5 میں بھی سب سے خطرناک اسلام کے لیے وہ کون سا فرقہ ہے؟ اسود. سمجھ رہے نا؟ اسود، سیاہ لباس والے، پھٹمل، یہ روافض. ان کی اسلام دشمنی آیا ہے، یعنی اسلام کو، جو ایمان کو، جن شخصیات کو اللہ نے معیار بنایا ہے، اللہ کے رسول سے دین لے کر آگے منتقل کیا ہے، جب اس سیڑھی کو آپ توڑ ڈالیں گے تو باقی بچا کیا؟ وہ صحابہ پر تنقید کرتے ہیں، صحابہ پر. عیسائیوں سے پوچھیں اور یہودیوں سے پوچھیں اس امت کا افضل طبقہ کون ہے، تو کیا بتائیں گے وہ؟ اصحاب موسیٰ، اور یہ کہیں گے اصحاب عیسیٰ. اور ان روافض سے پوچھیں اس امت کا سب سے بدترین طبقہ کون ہے، وہ بولیں گے صحابہ. صرف 5 کے علاوہ صحابہ، یعنی یہ یہود و نصارہ سے بھی بدترین ہے. اور اس کی نسبت کس کی طرف ہے؟ عبداللہ بن سبا، یہودی کی طرف. یہودیوں نے اپنے انتقام کے لیے ایک سازش کے طور پر ان کو تیار کیا ہے، اور ان کے دل میں بہت سارا بغض بھرا ہوا ہے. رہنے دیں، یہ کفر کی توپیں چھوڑ دیں آپ کہ کس کو کافر کہنا ہے کس کو نہیں کہنا. کافی ہے اتنی باتیں. 5 صحابہ کون ہے؟ پنجتن پاک، علی، فاطمہ، حسن، حسین اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. پنجتن پاک، یہ بھی ایک گالی ہے صحابہ کے لیے کہ صرف یہ پاک ہیں. جی
غامدیت یہ انکار حدیث ہے نا. اب غامدیت کہہ لیں آپ, انکار حدیث کہہ لیں, پرویزیت کہہ لیں آپ, یہ سارے کے سارے وہ منکرین حدیث ہیں. ہم نے آپ کی طرف ذکر کیوں اتارا ہے, آپ نے اس کی تشریح کیوں کرنی ہے؟ لعلہم یتفکرون, تاکہ یہ لوگ غور و فکر کر سکیں. قرآن کے تعلق سے میں نے آپ کو شروع میں کچھ باتیں بتائی تھیں کہ اسلوب ہیں, یعنی قرآن پر جب غور کریں گے آپ, اس کے کچھ مراحل ہیں. سب سے پہلا مرحلہ کیا آتا ہے؟ قرآن پر ایمان, ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے قرآن کے معنی پر, معنی کو سمجھنا, معنی کا جانا. اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ اس کے بعد ہوتا ہے تذکیر. اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ تفکر, یعنی ایک معنی سمجھ میں آیا آپ کو, اس کے بعد پھر آپ نے نصیحت حاصل کرنی ہے اس سے, اور نصیحت حاصل ہونے کے لیے ضروری ہے غور و فکر. تو یہ اللہ تعالیٰ تفکر ذکر فرما رہا ہے, یعنی تفکر, تذکر, تفاہم, تفہیم, تذکیر, تفکیر, یہ قرآن سے تعلق رکھتی ہیں چیزیں. قرآن کے یہ بالترتیب ہے, تذکیر, تفہیم, تفکیر, یہ قرآن کے حقوق ہیں کہ اس کو سمجھا جائے, اس پر غور و فکر کیا جائے, اس سے نصیحت حاصل کی جائے. ایک بار فرقے بتا دوں, کتنے بار بتائیں؟ کوئی لکھ دینا یہ 5 فرقے. اب آپ نے, ہم سب کی ذمہ داری ہے ان کی اسلام دشمنی کی صورتوں کو پہچانے, اور اسلام کے دفاع کے لیے ان کے انکار کی جو بھی صورت بنتی ہے. آپ میں جو صلاحیت ہے, آپ تقریر اچھی کر سکتے ہیں, آپ لیکچر اچھا دے سکتے ہیں, آپ کی تحریر اچھی, آپ کا بیان اچھا ہے, آپ جس بھی محاذ پر اسلام کے دفاع کے لیے ان کے مقابلے میں آ سکتے ہیں تو آپ کو آنا ہے. اگر قرآن میں نا, ان تنصر اللہ ینصرکم, اگر تم اللہ کے دین کی مدد کرو گے اللہ تمہاری مدد کرے گا. الا تنصروا فقد نصرہ اللہ, اگر تم اللہ کے دین کی مدد نہ کرو تو اللہ نے تو کرنی ہے, اپنے دین کو اللہ نے تو بچانا ہے اگر تم نہیں بچاؤ گے. اور قرآن کریم کی آیت ہے, هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ, اللہ نے اس دین کو تمام ادیان پر غالب کرنا ہے, اور اس تغلیب میں اللہ نے افراد کا استعمال کرنا ہے, اور ان افراد میں میرا اور آپ کا نام آ جائے تو اس میں میری اور آپ کی خوش بختی ہے. یہ لہذا اپنے آپ کو پیش کریں, ان محاذ پر کھڑے ہوں, اور اسلام کے دفاع کے لیے اور اسلام کے تحفظ کے لیے اپنی خدمات پیش کریں. جہاں جس محاذ پر بھی آپ اسلام کا دفاع کر سکتے ہیں, جس بھی فرق کا آپ کسی بھی طریقے سے اس کا رد کر سکتے ہیں, آپ اپنی ذمہ داری سمجھ کر اس کا رد کریں. یہ دین کی خدمت ہے, اور یہ خدمت کرنے والے انہی کو یاد رکھا جائے گا, اور یہی تاریخ میں لکھے جاتے ہیں. باقی وقت کا ضیاع اور کہنا بس ٹائم پاس کر رہے ہیں نا, آپ کے نوجوان, آج کل کے جو نوجوان ہیں بیٹھے ہوئے ہیں وقت پاس کر رہے ہیں, بھی کیا کر رہے ہیں؟ بس ٹائم پاس کر رہے ہیں. یہ وقت اسلام پر یلغار ہے, اسلام کی اصل صورت کو مسخ کیا جا رہا ہے. یہ قرآن اور حدیث, یہ 2 چیزیں ایسی ہیں, ان کو سمجھ لیں, اپنے عقائد کو مضبوط کر لیں, اور ان کی روشنی میں اسلام کی خدمت اور اسلام کے تحفظ کے لیے اپنا وقت دے کر, اپنی جان دے کر, اپنا مال دے کر, کسی بھی زاویے سے اگر اسلام کی خدمت کر سکتے ہیں تو کر جائیں. آپ کی نسلیں, آپ کی زندگی اور آپ کی سعادت مندی اور آپ کی خوش بختی اسی میں ہے کہ ہم اسلام کے پرچم تلے اپنی زندگی کو گزاریں اور اس کے دفاع کے لیے اپنی خدمات کو پیش کریں. لیکن بہت کم ہے, اسلام یتیم ہو چکا ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اسلام اجنبیت میں شروع ہوا تھا اور اجنبیت کی طرف واپس چلا جائے گا. یعنی اصلی اسلام کو جاننے والے شاذ و نادر ہوں گے. دیکھیں نا, یہ جو فرقے بن چکے ہیں اسلام کے نام پر, ان فرقوں کو دیکھ کر لگتا ہے اصلی اسلام کہاں ہے, کس کے بعد ہے اصلی اسلام؟ اور اصلی اسلام کو جاننے والے بہت کم لوگ ہیں, بہت کم لوگ ہیں. اس لیے اسلام کا تعارف ہم نے کروانا ہے.
रहने दीजिए, अफगान तालिबान पर कमेंट करना है मैंने, छोड़ दें। आप सही तालिबान बन जाए, बस सही तालिबान बन जाए, तालिबान इल्म। बाकी वो आ जाएगा आपके पास रफ्ता रफ्ता। कुरान में है ना, अफला तदक्करून, अफला तदब्बरून, तफक्करून, ठीक है, अमाला कुलूबिन अकफालुहा, ये वो बातें हैं जिसमें अल्लाह ताला हमें खुद कह रहा है कि तुम गौर फिक्र करो। अल्लाह खुद कह रहा है कि तुम नसीहत हासिल करो। अल्लाह खुद फरमा रहा है तुम समझो, क्या तुम्हें अकल नहीं, क्या तुम्हें शऊर नहीं है। इसका माना यह कि यही मतलूब है, कुरान पर गौर करते रहें, आप गौर खौस करते रहें, आप बहुत बेहतरीन नताइज तक पहुंचेंगे। और ये कुरान एक ऐसी किताब है, जितना भी गौर करेंगे ना इस पर, जितना गौर खौस करेंगे, जितना इसका मुताला करेंगे, जितने इसमें गहराई में जाएंगे, आपके सामने इल्म के दरवाजे खुलते जाएंगे। इतने इल्मी खजाने इस कुरान में मौजूद हैं। जी हाँ, फहल मिन मुद्दकिर, बिल्कुल। जी हाँ, ये वही है। अफ अमीन अल्लज़ीना कफरू, अफ अमीना, असल बाब है अमीना, या मनु, इसमें हमजा इस्तिफाम है और फा अतफ के लिए भी इस्तेमाल होता है। क्या बेखौफ हो गए हैं, क्या बेखौफ हो गए हैं, अल्लज़ीना, जिन लोगों ने मकरू, मकर किए, अस्सय्यात, बुरे, जिन्होंने बुरी चालें चली हैं, जिन्होंने बुरे दाव लगाए हैं, क्या ये लोग बेखौफ हो गए हैं किस बात से, अन यखसिफ अल्लाह, के धंसा दे अल्लाह रब्बुल इज्जत, बिहिम, इनको, अल अर्दा, जमीन में, औ यअतियहुम, या आ जाए इनके पास, अल अदाबु, अदाब, मिन हैथु ला यशउरून, जहां से इनको शऊर तक ना हो। ये इस्लाम दुश्मनों को, मुशरिकीन मक्का को बिलखुसूस अल्लाह तंबी फरमा रहा है। ये जो तुम बुरी चालें चल रहे हो ना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कत्ल की, सहाबा इकराम को दीन से मुनहरिफ करने के लिए अजियतें पहुंचाकर, रास्तों में बैठकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये आवाजें लगाना कि ये काहिन है, ये मजनून है, ये साहिर है, ये दीवाना है, लिहाजा इसकी बात को मत मानना। ये जो दौर चला रहे हो तुम, ये जो तदबीरें और मकर तुम इख्तियार किए हुए हो, बाज आ जाओ। क्यों? अगर बाज ना आए तो ये दो बातें जहन में रख लो, या तो सजा ये मिलेगी जमीन के नीचे चले जाओगे, या ये सजा मिलेगी आसमान से अजाब आएगा और तुम तहस नहस कर दिए जाओगे। जी बिल्कुल ऐसा ही है। जी बिल्कुल यही बात है। इस्लाम की हिफाजत का सबसे पहला जरिया पता कौन सा है? आप खुद अमली तौर पर इस्लाम को अपने ऊपर नाफिज कर दें। ये इस्लाम की हिफाजत का पहला दर्जा है जो आपने इख्तियार कर लिया, कि अमल करके, तस्लीम करके आपने इस्लाम के अफराद में से एक फर्द को शामिल कर लिया। ये अफराद बढ़ाते चले जाएं। फिर आपकी जिम्मेदारी आती है, कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, अपनी फैमिली को जहन्नम से बचाएं, इस्लाम के मुहाफिज बना दें, उनको इस्लाम के आमिल बना दें। तो ये घराना अब तैयार हो गया। अब एक घराने से अफराद, अफराद से मुआशरा बनता है। इसी तरह इस्लाम का बोलबाला होता है। ये जो फेल है ना, यातियाहुम, ये मंसूब क्यों है?
यातिया, बाब है अता याती, तो यातिया इस पर जबर क्यों आई है? फेल है ये। फेल मफूल होता है क्या? मफूल नहीं है, मफूल नहीं है। मैं पूछ रहा हूं कि यहां पर जबर कहां से आ गई? तो सही जवाब दिया उन्होंने, अन की वजह से। औ हरफ अतफ है और ये कहां जा रहा है? एन यखसीफा। यखसीफा मंसूब क्यों है? अन की वजह से। तो इसी पर अतफ है, औ हरफ अतफ उसी पर अतफ है, यानी यहां पर भी असल इबारत थी औ अन यअतियहुमुल अज़ाबु मिन हैसु। मिन क्या है? मिन क्या है? मिन हरफ जर है, तो हैसु पर जर क्यों नहीं आया? हरफ नासिब नहीं, हरफ जार है। हैसु पर जर क्यों नहीं आया? जर क्यों नहीं आया? गैर मुंसरिफ तो नहीं है। हैसु मबनी अला दम है। हैसु क्या है? मबनी अला दम। शुक्र है आपने याद दिला दिया कि 8 बज गया, मुझे याद ही नहीं था। जो मैं आपसे बात कर रहा था कि इस्लाम के मुहाफिज बन जाए, अगर इस्लाम के दुश्मन बनेंगे तो ये उनके लिए अल्लाह की तरफ से वार्निंग है। इस्लाम के खिलाफ मकर कितने करोगे? इस्लाम दुश्मनी कहां तक जाओगे? डर जाओ इस्लाम दुश्मनी से, वरना दो तरह में से कोई एक सजा आ जाएगी, या ऊपर से या नीचे से। नीचे से धंस जाओगे जमीन में, या ऊपर से पत्थरों की बारिश होगी, या अल्लाह ताला अज़ाब मुसल्लत करके तुम्हें तबाह कर देगा। आते हैं ना जलजले, जमीन फट गई अब अंदर चले गए, सैलाब आते हैं, ये जमीनी अज़ाब है। औ या खुदाहुम, ये तीसरी सजा। औ या खुदाहुम, ये इसका अतब भी उसी अन पर है। क्या इबारत होगी? औ ऐ या खुदाहुम, या वो उनको पकड़ ले, या वो पकड़ ले उनको। यानी इस बात से भी डरना चाहिए कि वो उनको पकड़ लेगा। कौन पकड़ लेगा? अल्लाह। फी तकल्लुबिहिम, इनको चलते फिरते, अल्लाह इनको पकड़ लेगा चलते फिरते। फमाहुम बिमोजिजीन, बस नहीं होंगे वो आजिज करने वाले, अल्लाह को हराने वाले। यानी अगर अल्लाह ताला इनके मकर फरेब की वजह से जब इनका वक्त पूरा हो जाए और अल्लाह इनको पकड़ना चाहे, क्या ये अल्लाह की पकड़ से बच सकते हैं? बिल्कुल नहीं बच सकते। ये अल्लाह को हरा नहीं सकते, ये अल्लाह को शिकस्त नहीं दे सकते, ये अल्लाह को हरा नहीं सकते, अल्लाह को आजिज नहीं कर सकते। तकल्लुब क्या? कि इनके तकल्लुब में अल्लाह इनको पकड़ ले। इसके कई मफहूम है। एक मफहूम तो ये कि जब तुम अपनी तिजारत और कारोबार में मसरूफ हो, अल्लाह तुम्हें इस तिजारत और कारोबार के दौरान ही तुम्हारी गिरफ्त कर ले। तकल्लुब में ये है ना, आप इधर जा रहे हो उधर जा रहे हो, घूमना फिरना, तो आप घूम फिर क्यों रहे हो? नंबर 1 कारोबार कर रहे हो। नंबर 2 तकल्लुब में क्या होता है? आप अपने कारोबार को फरोग देने के लिए एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। अब यहां से इस्लामाबाद चले गए, यहां से आप बाहर चले गए, क्यों गए? ताकि मेरे कारोबार में वुसअत हो, वहां कारोबार के जराए देकर आऊं। 2 सूरतें हो गई। या फिर तकल्लुब का तीसरा माना ये, आप आराम करने के लिए अपने बिस्तर में हो, कभी दाएं हो रहे हो कभी बाएं हो रहे हो, कभी उठ के बैठ रहे हो कभी सो रहे हो, कभी दाएं करवट कभी बाएं करवट। ये तकल्लुब आपका दाएं और बाएं होना। इसी दौरान भी अल्लाह आपको पकड़ सकता है। कारोबार करते हुए अल्लाह पकड़ सकता है, या कारोबार को फरोग देने के लिए जिन रास्तों पर तुम चल रहे हो उन रास्तों पर चलते चलते अल्लाह तुम्हें पकड़ ले, या आराम करते हुए दाएं और बाएं तुम्हारी जो
کروٹیں تبدیل ہو رہی ہیں، اس دوران اللہ تمہیں پکڑ لے. یعنی تمہاری سرگرمیوں میں، وہ سرگرمیاں کسی بھی قسم کی ہیں، تمہاری مصروفیات مشغولیات کسی بھی قسم کی ہیں، اللہ ان مشغولیات اور مصروفیات میں تمہیں کسی بھی حالت میں کسی بھی طرح اللہ پکڑ سکتا ہے تمہیں. لہذا ڈرتے رہنا. یہ با زائدہ ہے، بمعجزین میں با زائدہ ہے. ابھی پیریڈ کس شیخ کا ہے؟ او یأخذہم، چوتھا، یا وہ ان کو پکڑ لے علی تخوف، ڈرا دمکا کر. تخوف ڈرا کر دمکا کر. تخوف یہ خوف سے ہے، یا وہ ان کو پکڑ لے ڈرا کر دمکا کر. فَإِنَّ رَبَّكُمْ، بے شک تمہارا رب، لَرَؤُوفُ الرَّحِيمُ، نہایت شفقت اور رحم کرنے والا ہے. ہاں آگے بس میں بھی آ رہا ہوں. اس کا معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ پہلے دل میں خوف ڈالے گا. بہت سارے لوگ خوف سے ہی مر جاتے ہیں، دل پھٹ گیا ان کا. یہ بھی اللہ تعالیٰ کی ایک گرفت ہے کہ ڈرا کر دمکا کر ان کا خاتمہ کر دے. انسان وہ ہو جاتا ہے نا نفسیاتی ذہنی مریض، خوف کی وجہ سے کبھی بلڈ پریشر ہائی ہوا اور رگ پھٹی اور مر گیا. اس کی ایک شکل یہ ہے کہ کبھی کبھی اللہ تعالیٰ کسی گناہ پر بندے کے دل میں صرف خوف ڈال دیتا ہے. یہ خوف کا آ جانا یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک سزا ہے، اور اس سزا کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو یہاں سے نکالنا چاہتا ہے. جیسے مجھ سے کوئی گناہ سرزد ہو گیا، اور اس گناہ کے سرزد ہونے کے بعد اللہ تعالیٰ میرے دلی دماغ کے اندر ایک خوف بٹھا دیتا ہے کہ تو نے بہت بڑا غلط کام کیا ہے، یہ بہت بڑا اور غلط قدم اٹھایا تو نے. تو یہ انسان کے دل میں یہ خوف جو پیدا ہوتا ہے نا، یہ خوف بھی اللہ رب العزت کی طرف سے، اور اس کا مقصد کیا ہے؟ ربکم فإن ربکم لرؤوف الرحیم. اللہ نے آپ پر شفقت ڈال دیا کہ خوف پیدا کر دیا، آئندہ اس گناہ سے بعد آ جاؤ گے اور اسی خوف کی وجہ سے اللہ سے توبہ کرو گے. اور یہ بہت بڑی نعمت ہے، یہ بہت بڑی نعمت اللہ تعالیٰ سے کہ انسان سے کوئی گناہ سرزد ہو اور اس کی وجہ سے انسان ٹینشن میں آ جائے. ورنہ کتنے لوگ ایسے ہیں گناہ در گناہ کرتے ہیں، کبھی طبیعت کے اندر کوئی ناپسندگی کے اثرات ہی پیدا نہیں ہوتے. چلیں مزید اس پر گفتگو ہوگی انشاءاللہ. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.